बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर व आफ़ियत आप लोग रहें। आज के दिन के हवाले से 3 से 4 ऐसे मामलात हैं जिसके ऊपर ये मैं बात करने जा रही हूँ आज के इस व्लॉग में। एक तो कल शाम कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें बाकायदा एलामिया जारी किया गया, और कल के दिन ही इमरान खान साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक दरख्वास्त भी दायर की थी जिस पर एतराज़ात लग गए थे। क्या मुनासबत है इसके अंदर, ये मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने जलसे का जो मकाम है उसको तब्दील किया। उसके बाद कुछ जगहों पर तसल्ली है मगर हुकूमती सफ़ों के अंदर तसल्ली नहीं है, लेकिन जो हुकूमत कर रही है उसके बाद पीटीआई के लिए इतनी गुंजाइश बाकी नहीं रहेगी जो सोचा और समझा जा रहा है। इसके ऊपर मैं बात करूँगी और ये भी आपको बताऊँगी कि आज का दिन बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और आज का दिन इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि आज खान साहब का जो केस लगा हुआ है अडियाला जेल के अंदर 190 मिलियन पाउंड केस, उसके अंदर जो है कौन से वकला जाएंगे, कौन से रिपोर्टर जाएंगे, क्योंकि इस वक्त जो है वो बाकायदा बुला कर ये ब्रीफिंग्स दी जा रही हैं कि आपने किस किस्म की रिपोर्टिंग करनी है। इसके ऊपर मैं बात करती हूँ। सबसे पहले तो बुरी ख़बर है जो बिजली के सार्फिन के लिए है। कल मेरे पास भी 1-2 बिल आए जो जानने वालों के थे और आइस्को से रिलेटेड, इस्लामाबाद से रिलेटेड थे। इस्लामाबाद पिंडी को भी आइस्को लगता है, पंजाब का है। तो यहाँ पर जो बिजली सार्फिन को मरियम नवाज़ ने रिलीफ़ दिया था, जिसमें मेरा इख्तलाफ है कि ये रिलीफ़ पंजाब हुकूमत ने दिया, ये रिलीफ़ वज़ीर आला पंजाब ने अपनी ज़ाती जेब से नहीं दिया। एनीहो, जो लोगों को रिलीफ़ दिया गया था IMF की सख्ती के बाद, कल मैंने अपने व्लॉग में आप लोगों को बताया था, IMF की सख्ती के बाद अब इस रिलीफ़ को कैंसिल कर दिया गया फ़ौरी तौर पे। मतलब जैसे किसी के पास कोई एक बिल है और उसके अंदर रिलीफ़ डाला गया 3000 का है या 4000 का रिलीफ़ है, उसको लेके जमा कराने के लिए जो लोग बैंकों के पास गए तो उन्होंने उस रिलीफ़ के ऊपर उनसे माजरत कर लिया। उनसे कहा है कि ये रिलीफ़ अब आप लोगों को नहीं मिलेगा। अब जो बुरी ख़बर इससे भी ज़्यादा है वो ये ख़बर है कि अब जब अगला बिल जमा कराया जाएगा, जिन लोगों को अगली दफ़ा में जमा कराना है बिल, उसमें क्या ये जो रिलीफ़ है सिर्फ़ इसी के पैसे अदा करने हैं। जो मेरे पास मामलात आए पहुँचे हैं उनके मुताबिक ये जो बिजली सार्फिन जिनको रिलीफ़ मिला है उन्हें मुमकिना तौर पे जुर्माना भी देना पड़ सकता है, और मुमकिना तौर पे उनका स्लैब चूँकि ऊपर चला जाएगा तो कीमतें अप हो के उन लोगों के पास आएंगी। यानी कि उनको रिलीफ़ नहीं मिला बल्कि जिन लोगों को रिलीफ़ देने की कोशिश की गई उनके साथ वारदात कर दी है पंजाब हुकूमत ने। अब आते हैं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के एलामिये के ऊपर। ये कॉन्फ्रेंस इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि जनरल फैज़ हमीद की गिरफ़्तारी के बाद ये पहली कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है और जिसमें एलामिया भी एहतसाब के हवाले से जारी किया गया है कि बिला तफरीक एहतसाब होगा। और कल के दिन ही इमरान खान साहब ने एक दरख्वास्त भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में डाली थी और जिस पे कहा जा रहा है कि एतराज़ात वो दूर करके मुमकिना तौर पे उसकी सुनवाई शुरू हो जाएगी। लेकिन इमरान खान साहब को बताया गया है कि आपकी मिलिट्री कस्टडी के मामला जो हैं वो ऑन गोइंग हैं, प्रोसेस के अंदर हैं, और 1 से 1.5 हफ़्ते का एक वक्त है जो सामने आ रहा है जिसमें मुमकिना तौर पे इमरान खान साहब को मिलिट्री कस्टडी में कर दिया जाएगा। और याद रहे कि पंजाब हुकूमत को सूट भी यही करता है, क्योंकि यहाँ पर फ़ैसला किसी ने नहीं करना, ये तो वज़ीर क़ानून साहब अनाउंस कर चुके हैं कि इमरान खान साहब मिलिट्री कस्टडी में जाएंगे या नहीं जाएंगे, इसका फ़ैसला मरियम नवाज़ करेंगी। इमरान खान साहब के लिए जो प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रहे हैं उसमें जो मैं आपको बता रही हूँ कि ब्रीफिंग्स दी जा रही हैं और बाकायदा वो रिपोर्टर जो बता रहे हैं कि खान साहब जो हैं उनको बुखार था, खान साहब को फूड पॉइजनिंग हुई, खान साहब जो थे वो आज कुछ परेशान नज़र आए, खान साहब जो थे वो आज कुछ लड़खड़ा रहे थे, वो हर मनफी रिपोर्टिंग जो चंद सहाफ़ी कर रहे हैं या जिनको कहा गया है, सिर्फ उन लोगों को इजाज़त है कि वो अडियाला जेल के अंदर जाकर इमरान खान साहब के केसेस को सुन सकते हैं। बिल्कुल उसी तरह से जो वकला हैं जो खान साहब का मौक़िफ़ एज़ इट इज़ बाहर आकर बयान करते हैं, उन वकला के ऊपर भी पाबंदी है। जैसे नईम पंजोता है, उनको जाने नहीं दिया गया है, फैसल चौधरी हैं, उनको जाने नहीं दिया गया। आज भी अडियाला में 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत हो रही है, बड़ा इंपॉर्टेंट केस है ये। और इसमें भी ये देखना है कि कौन कौन से वकला या कौन से ऐसे रिपोर्टर हजरात हैं जिनको दाखिले की इजाज़त है, क्योंकि ये ख़बरें आ रही हैं कि सिर्फ उन सहाफ़ियों को जाने की इजाज़त दी जा रही है जो मनफी रिपोर्टिंग कर रहे हैं। और मनफी रिपोर्टिंग का मतलब और मकसद ये है
کہ عوام کو گمراہ کیا جائے. اب جیسے عمران خان ہیں، انہوں نے کہا کہ جی میں اوون جیسی گرمی ہے جس میں میں رہتا ہوں. اب اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ اگر باہر آ کر ایز اٹ از یہ بات بیان کی جائے، لیکن جو منفی رپورٹنگ ہو رہی ہے اس میں کہا جا رہا ہے کہ خان صاحب دیکھیں نا، شکوہ کر رہے ہیں اتنی گرمی ہے، مجھے سہولیات نہیں مل رہی، اوون جیسی گرمی ہے. لیکن خان صاحب نے یہ ورکر کو پیغام دیا تھا کہ آپ لوگ گھبرائیں نہیں، میں کسی آسائش میں جیل کے اندر نہیں ہوں، میں بدترین حالات میں ہوں، مگر میں ڈٹا ہوا ہوں، آپ لوگوں کو بھی ڈٹے ہوئے رہنا ہے. آج دیکھتے ہیں کہ مرضی کے صحافی اندر جائیں گے جو مرضی کی رپورٹنگ کرتے ہیں، یا نیوٹرل صحافی جائیں گے اور عمران خان صاحب کے جو فوکل پرسنز ہیں، ان کی لیگل ٹیم ہے، اس کو بھی ایکسیس دی جاتی ہے. جلسے کا جو مقام تبدیل کیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے، پہلے کہا جاتا رہا ترنول ترنول ترنول. کل سڈن ایک اعلان ہوا، کور کمانڈر کانفرنس کے بعد یہ اعلان ہوا کہ پاکستان تحریک انصاف جو جلسہ کرے گی وہ ترنول نہیں بلکہ سنگجانی میں کرے گی. اگر آپ جو لوگ تو اسلام آباد پنڈی کے ہیں وہ تو اس ایریے سے اور اس کے درمیان جو ڈسٹنس ہے، ایک فاصلہ ہے، اس سے جانکاری رکھتے ہیں. لیکن جو لوگ جانکاری نہیں رکھتے ان کو بھی میں بتا دوں کہ سنگجانی بہت دور یہ حصہ نہیں ہے، ترنول کے بالکل قریب ہے، a few miles away. تو آرام سے آپ لوگوں کے لیے بالکل ایک ہی وہ سڑک ہے جو لگ جائے گی ترنول کو اور سنگجانی کو، اور آرام سے آپ پہنچ سکتے ہیں، وہ کوئی بڑا ڈسٹنس نہیں ہے. لیکن جو مقام تبدیل کیا گیا ہے اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جی چونکہ سنگجانی میں جہاں پہ جلسہ ہوگا وہاں پہ بہت کھلا میدان ہے، بہت کھلی جگہ ہے، اور ہزاروں لاکھوں کے تعداد میں جو کارکنان ہیں وہاں پر سمٹ سکتے ہیں. اور اس دفعہ جو کہا جا رہا ہے وہ ترنول کی جگہ چھوٹی پڑ رہی تھی، مگر کل ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ وہ بل جو ہے وہ منظور ہوا ہے سینٹ سے، جو سینیٹر عرفان صدیقی نے مسلم لیگ نواز کی طرف سے پیش کیا ہے. اب اس کے اندر یہ ہے کہ بغیر اجازت آپ جلسہ نہیں کر سکتے، اور بغیر اجازت کوئی بھی اس جلسے میں شرکت بھی نہیں کر سکتا. پی ٹی آئی جلسہ تو ہر صورت کر رہی ہے، مگر ابھی بھی اس جلسے کی اجازت پاکستان تحریک انصاف کے پاس نہیں ہے، یہ آپ لوگ یاد رکھیں. اور حکومت ڈنڈا چلانے کا پلان اپنا بنا کر بیٹھی ہوئی ہے. انہوں نے بلف کیا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ، کیونکہ 22 اگست کا جلسہ منسوخ کرنے کے بعد انہوں نے خود کہا تھا اسلام آباد انتظامیہ نے کہ پی ٹی آئی کو سیکیورٹی بھی دیں گے، جلسہ بھی کرائیں گے. اور اب کہا جا رہا ہے کہ جی جلسے کی اجازت ہم نہیں دے سکتے. پی ٹی آئی جلسہ کرنے جا رہی ہے، ہزاروں لاکھوں میں کارکنان بھی وہاں پر آئیں گے، تو حکومت ڈنڈا چلانے کی پوری تیاری کر رہی ہے. پتہ نہیں اب اس میں کیا ہے، کیوں ان کو اب اجازت نہیں دی جا رہی، اور عدالتیں اس معاملے کے اوپر کیوں خاموش ہے، کیونکہ پی ٹی آئی بار بار عدالت کا دروازہ بھی کھٹکھٹاتی رہی ہے ہمارے سامنے، ہمیں سب پتہ ہے. لیکن انتظامیہ کے ہاتھوں ہمیں اسلام آباد ہائی کورٹ بھی بے بس نظر آتا ہے، اور خاص طور پہ ان کے چیف جسٹس ہیں وہ بے بس نظر آتے ہیں. پتہ نہیں حکومت کو پی ٹی آئی سے اتنا خوف کس بات کا ہے. اب ایک جگہ پہ جلسہ نہیں کرنے دے رہے، اور دوسری طرف جو میں کہہ رہی ہوں کہ جی محافظ جو ہیں، پولیس جو وردی کے لوگ ہیں، جو قانون کے رکھوالے ہیں، جو عوام کے محافظ ہیں، وہی عوام کی عزت کو تار تار کر رہے ہیں. اب پی ٹی آئی کے جلسے سے اتنا خوف ہے، یا پی ٹی آئی سے اتنا خوف ہے کہ وہ اپنی پاپولیرٹی شو نہ کر دے. رحیم یار خان کے اندر جو بائی الیکشن ہوگا 12 کو غالباً ہونے جا رہا ہے، 12 ستمبر کو رحیم یار خان کا حلقہ ہے 171، اور یہاں پہ بائی الیکشن ہونے جا رہا ہے. اب جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کارنر میٹنگ کر رہی تھی، اور وہ 4 دیواری ہے جس کے اندر ایک کارنر میٹنگ ہو رہی تھی کہ کمپین کس طرح سے رن ہو رہی ہے، اس میں کیا کیا کرنے کی ضرورت ہے، اسٹریٹجی بنائی جا رہی تھی. تو پولیس والوں نے کیا کیا، بھئی آپ دروازہ بجاؤ، دروازہ گیٹ کھلواؤ اس کا. پولیس والے چوروں ڈاکوؤں کی طرح جو ہیں انہوں نے دیواریں پھلانگی، اور یہ کوئی رات کا وقت نہیں، دن دہاڑے پولیس والے جو ہیں وہ ڈاکوؤں کی طرح دیواریں پھلانگ کے اندر داخل ہوئے، گیٹ کو جا کے اوپن کیا اور دھاوا بول دیا ایک ایسی کارنر میٹنگ کے اوپر جہاں پر بائی الیکشنز کے حوالے سے کیمپین کے اوپر بات چیت چل رہی تھی. اتنا خوف ہے، 2 بندے پی ٹی آئی کے اکٹھے ہو جاتے ہیں، وہ اریسٹ ہو جاتے ہیں، جو جھنڈا لے کے نکلتا ہے وہ اریسٹ ہو جاتا ہے. اتنا خوف کس چیز کا ہے؟ اگر آپ کو اتنا یقین ہے کہ آپ لوگ ایک پاورفل گورنمنٹ کے ساتھ ہیں تو کرنے دیں پی ٹی آئی کو جلسہ. پی ٹی آئی سے بھی خوف ہے، پی ٹی آئی کے کارکنوں سے بھی ڈرتے ہیں، اور عمران خان کا بھی خوف ہے. لیکن عمران خان سے مذاکرات کیوں کر رہے ہیں؟ اس میں بھی ایک باریک کام ڈالا ہوا ہے انہوں نے. مذاکرات کی بات اس لیے ہو رہی ہے کہ کسی طرح پی ٹی آئی کو انگیج کیا جائے، انگیج کرنے کے بعد جلسے بھی ان کے رکوائے جائیں، انگیج کرنے کے بعد جو ہے وہ ٹائم گین کیا جائے،
اور ٹائم گین کر کے جتنا ممکن ہو سکتا ہے حکومت اپنے کام کو آگے بڑھاتی رہے۔ حکومت تب سے اب تک، بلکہ پی ڈی ایم کے دور سے بھی تب سے اب تک عمران خان کے انتقام میں جکڑی رہی ہے، نتیجے میں ہماری معیشت برباد ہو گئی ہے۔ آئی ایم ایف ہمارے سامنے، اور کل کیسر بنگالی صاحب نے جو ہے حکومت کی کئی ایسی اہم کمیٹیاں ہیں جس میں سے انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ انہوں نے کہا کہ آپ سارا بوجھ عام آدمی کے اوپر ڈال رہے ہیں، اور جو اشرافیہ ہے، جو افسران ہیں، آپ ان کو گھیرا نہیں ڈال رہے، عام آدمی کو بوجھ کے تلے لے کر آ رہے ہیں، اور آپ کی جو پالیسیز ہیں وہ سمجھ سے بالاتر ہیں۔ جیسے کچھ ایسی چیزیں تھیں جیسے جیمز اینڈ جیولری اتھارٹی ہے، اس کو کل کیسر بنگالی صاحب بتا رہے تھے کہ اس کو وزارت پیٹرولیم کے انڈر کر دیا، جس پہ میں نے احتجاج کیا کہ اس کا پیٹرولیم کی وزارت یا پیٹرولیم کے محکمے سے کوئی تعلق نہیں ہے اس اتھارٹی کا، مگر حکومت بوکھلائی بھی اتنی ہے کہ اس کو سمجھ ہی نہیں آ رہی انہوں نے کیا کرنا ہے۔ معیشت برباد ہے، سیاست برباد ہے، ریاست کا کچھ پتہ نہیں چل رہا۔ ہاں، صرف ایک چیز جو زندہ ہے وہ انتقام ہے، وہ انتقام عمران ہے، اور عمران خان کے انتقام کے اندر جو ہے حکومت چل رہی ہے۔ حکومت پاکستان اور عوام کی خوشحالی کے لیے نہیں، انتقام کی سیاست کر رہی ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔